अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की हमारी ये वीडियो फैसल मस्जिद इस्लामाबाद की है, जिसमें मैं आपको दिन की रोशनी में फैसल मस्जिद का खूबसूरत नज़ारा दिखाऊंगा। टी चौक से जैसे ही आप इस्लामाबाद की तरफ मुड़ते हैं तो आप फैसल एवेन्यू शाहराह फैसल पर सफ़र करते हैं, जिसकी कुल लंबाई तकरीबन 28 किलोमीटर है। शाहराह फैसल के इख्तिताम पर फैसल मस्जिद मौजूद है। इस वक्त मैं फैसल मस्जिद की पार्किंग में मौजूद हूँ। फैसल मस्जिद इस्लामाबाद के मारगला पहाड़ों के दरमियान में वाक़या है। मस्जिद की इंट्रेंस में पहले ग्राउंड आता है, जिसमें मैं इस वक्त मौजूद हूँ। यहाँ आपको खाने पीने की मुख्तलिफ़ रेहड़ियाँ भी मिलेंगी। आज आसमान पर भी बादल काफ़ी मौजूद है। उम्मीद की जा सकती है कि आज बारिश हो यहाँ पे। मस्जिद के ग्राउंड में आपको मुख्तलिफ़ इक़साम के फूल और दरख्त देखने को मिलते हैं, और इन दरख्तों के पीछे मारगला का खूबसूरत पहाड़ी मंज़र आँखों को सुकून पहुँचाता है। मस्जिद के अंदर दाखिल होते ही आपको एक अदद फुआरा देखने को मिलता है, जो मस्जिद के दाखिली दरवाज़े के बिल्कुल दरमियान मौजूद है, और इसकी दाईं और बाईं जानब जूतों के रैक्स हैं, जहाँ पे आप अपने जूते जमा करवा के मस्जिद में जाते हैं। अभी चलते हैं अंदर। 3:40 हो गए हैं, 1 घंटा रह गया असर होने में। ये सामने रूम है जिसके अंदर इसका मॉडल पड़ा हुआ है, आपको दिखा देता हूँ, चेक कीजिएगा। दूसरी साइड पे लाइब्रेरी है, ये सामने बुक्स की। चंद सीढ़ियाँ ऊपर चढ़ने के बाद दोनों इस पे मज़ीद सीढ़ियाँ हैं, जिनके ज़रिए आप ऊपर जा सकते हैं, और इन सीढ़ियों के पिछले हिस्से में लेडीज़ और जेंट्स के लिए अलग अलग वाशरूम्स और गुसलखाने भी मौजूद हैं। मस्जिद के ग्राउंड एरिया में बरामदे में बाईं जानब एक लाइब्रेरी मौजूद है, जहां से आप इस्लामी किताबों के अलावा फैसल मस्जिद और पाकिस्तान की हिस्ट्री के मुतालिक बुक्स और इसके अलावा कुछ तारीख़ी गिफ्ट्स जो हैं वो आप ख़रीद सकते हैं यहाँ से। बरामदे से होते हुए आगे की जानब एक और फुआरा मौजूद है, और इस फुआरे के 3 इतराफ़ पर वज़ू करने की जगह भी मौजूद है। वज़ू वगैरह कर लिया तो एक दफ़ा फिर आपको दोबारा से अंदर का रिव्यू दे देता हूँ नीचे वाले फ्लोर का। ये सामने आप देख सकते हैं, आज लोगों का रश काफ़ी है, जुम्मे का दिन है, तो आउट ऑफ सिटी से भी लोग आए हुए हैं। अभी मैं आपको ऊपर लेके चलता हूँ। इनसे पहले मैं आपको इन सीढ़ियों की ख़ास बात बता दूँ कि ये सीढ़ियाँ बग़ैर किसी सपोर्ट के खड़ी हैं। इनके नीचे कोई भी पिलर वगैरह कुछ भी नहीं है, और मज़े की बात, ऊपर बहुत ही घने बादल आ गए हैं काले। तो अभी ऊपर चलते हैं, ऊपर का व्यू बहुत ज़बरदस्त आने वाला है। तो अभी इससे पहले कि बादल यहाँ से चले जाएं, ऊपर चलता हूँ। ये देखें जी, माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त व्यू आ रहा है मारगिला हिल्स का, और ऊपर काले बादल। सो गाइज़, ये है एक ब्यूटीफुल नज़ारा फैसल मस्जिद का। ऊपर बादल आ गया मस्जिद के ऊपर, सामने पहाड़ की चोटी भी बादलों में धुंधली हो रही है, और ये है मस्जिद का एक फ्रंट का व्यू, चेक कीजिएगा। माशाल्लाह सामने से सूरज की भी हल्की हल्की रोशनी पड़ रही है, जिस वजह से तस्वीर ब्लैक आ रही है। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि फैसल मस्जिद पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में वाक़या है, और इस मस्जिद को एक ख़ास नक्शे पर तामीर किया गया था। मस्जिद के ऊपर वाले सहन में मशरिक़ की जानिब बरामदे मौजूद हैं, जहां से आपको फ्रंट पर मस्जिद की मुकम्मल बिल्डिंग और पिछली साइड से आप मारगला पहाड़ी का खूबसूरत नज़ारा देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चेक कीजिएगा फैसल मस्जिद का एक ज़बरदस्त व्यू फुल फ्रेम में। और देखिए बादल भागने भी लग पड़े हैं यहाँ से। अभी कुछ देर पहले मस्जिद को इन्होंने कवर किया हुआ था,
اور آپ کافی آگے کی طرف نکل آئے ہیں۔ یہ ہے مسجد کی بیک پہ ایک خوبصورت نظارہ، ہر طرف ہرے بھرے درخت، فل گرینری ہے اس وقت۔ بہت مزہ آ رہا ہے یار یہاں پہ واک کرنے کا، ہلکی ہلکی ٹھنڈی ہوا دونوں طرف سے آ رہی ہے اور ویو بھی بہت زبردست ہے۔ یہ چیک کیجئے یار، یہ میں جہاں بھی جاتا ہوں کسی بھی ناردرن ایریاز میں تو مجھے وہیں پہ درختوں پہ یہ لگے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ان کو کیا کہتے ہیں یار؟ اگر کسی کو معلوم ہے تو کمنٹس میں ضرور بتائے بھائی۔ یہ درخت ہے اور یہ اس وقت فیصل مسجد کی بیک سائیڈ پہ ہے، اور تقریباً مری کی طرف جائیں یا پھر ایبٹ آباد کی طرف تو ایسے ہی درخت رستے میں ملتے ہیں، مگر مجھے ان کے نام نہیں معلوم۔ یہ دیکھیں، یہ اوپر بھی لگا ہوا ہے یہ چیز، اگر کسی کو معلوم ہے ان کا نام تو یار مجھے بھی ضرور بتائیے گا۔ مسجد کی بیک والی سائیڈ پہ آ گیا ہوں اور یہاں پہ بھی ایک شاور لگا ہوا ہے۔ اس کو میں نے تقریباً اپنی لائف میں ایک مرتبہ ہی چلتے دیکھا اور ایک دفعہ اس میں پانی موجود دیکھا، اور آج نہ تو چل رہا ہے اور نہ ہی پانی ہے۔ چیک کیجئے گا۔ اس طرف پیچھے گراؤنڈ ہے، یہاں پہ لوگ پکنک منا رہے ہیں آج آگے۔ چیک کیجئے گا، بہت ہی خوبصورت ویو ہے یار بیک گراؤنڈ پہ مارگلا ہلز کا، اور ساتھ میں ہلکے ہلکے بادل۔ سو گائز، اس وقت میں بالکل فیصل مسجد کی بیک سائیڈ پہ آ گیا ہوں۔ یہاں پہ بالکل سکون ہے، انتہائی خاموشی، سناٹا ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کوئی ایک آدھے لوگ ہی ہیں جو بوائز وغیرہ آئے ہوئے ہیں، تو وہ یہاں پہ پکچرز وغیرہ کے لیے آئے ہیں، ادروائز فیملیز اس سائیڈ پہ ہیں، ادھر نہیں ہے، تو اس لیے یہاں پہ بالکل خاموش اور انتہائی پرسکون ماحول ہے، اور یہاں سے مسجد کا ویو بھی بہت زبردست آ رہا ہے۔ میں کہتا ہوں اگر آپ اسلام آباد آئے ہیں اور فیصل مسجد نہیں آئے تو آپ کا اسلام آباد آنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اگر آپ لوگ فیصل مسجد آتے ہیں تو اس سائیڈ پہ بیک والی سائیڈ پہ آپ ضرور آئیں، یہاں پہ انتہائی سکون ہے، بہت ہی خاموشی ہے، اور یہاں سے مسجد کا ویو بھی زبردست نظر آتا ہے۔ تو گائز، اس وقت میں مسجد کے ایک اور بالکل بیک والی سائیڈ پہ ہوں، تو اگر دیکھا جائے تو مسجد کے چاروں طرف پہ شاورز لگے ہوئے ہیں، اور یہ نیچے جانے کا رستہ ہے، نہیں معلوم کہاں جاتا ہے رستہ۔ بیک والی سائیڈ پہ بینچز لگے ہوئے ہیں، اس سائیڈ پہ بھی ہیں اور یہ بھی لگے ہیں لیڈیز کے بیٹھنے کے لیے، فیملیز یہاں پہ آ کے آرام سے بیٹھ سکتی ہے۔ ابھی میں مسجد کے اندر کے ہال میں آ گیا ہوں، اور اس کا جو مین ہال ہے وہ ابھی بند ہے کیونکہ ابھی نماز کا ٹائم نہیں ہوا۔ جیسے ہی نماز کا ٹائم ہوگا تو ہال کو اوپن کر دیا جائے گا۔ یہ سیڑھیاں بھی نیچے جاتی ہیں وضو والی جگہ پہ، وہ رستہ مسجد کے اندر جانے کا، مگر ابھی کلوز ہے کیونکہ نماز کا ٹائم نہیں ہوا۔ اور یہ رہی فیصل مسجد کی مین انٹریس کا ویو اوپر سے، اور یہ سامنے فیصل ایونیو روڈ ہے، شاہراہ فیصل، اور یہ سامنے سینٹوریس مال۔ ابھی میں ان سیڑھیوں سے نیچے اترا ہوں پانی پینے کے لیے، کیونکہ اوپر جگہ جگہ بورڈ تو لگے ہیں مگر جتنے بھی پانی پینے والے نال ہیں سبھی بند کیے ہوئے ہیں، شاید مینٹیننس کی وجہ سے یا کوئی اور ریزن۔ تو انتظامیہ نے بتایا کہ وضو والا پانی پینے کے قابل ہے، تو ابھی میں پانی پینے آیا ہوں۔
اس کے بعد اوپر جا کے تھوڑی سی فوٹوگرافی کروں گا. جیسے ہی نماز کا ٹائم ہوگا اگر بیگ کے ساتھ اندر جانے دیا تو اندر سے بھی آپ کو ایک دفعہ مسجد کا ویو دکھا دوں گا. تو فرینڈز اس وقت 5:35 ہو گئے ہیں اور نماز عصر ادا ہو گئی ہے. اس وقت میں بھی مسجد سے باہر آ گیا ہوں. فیصل مسجد کے باہر گراؤنڈ میں لیفٹ سائڈ پہ جنرل ضیاء الحق کا مزار ہے. وہاں پہ جانے کی کوشش کی مگر وہاں پہ اندر فیملیز تھی جس وجہ سے میں اس کو کور نہیں کر سکا. البتہ میری جو پہلا میں نے ولاگ اپلوڈ کیا ہوا ہے اس میں نے مزار کو بھی اندر سے دکھایا ہوا ہے, قبر کو, تو اس کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا, آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں. ہوپ کہ آپ کو آج کا ہمارا ولاگ پسند آیا ہوگا, تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا.